السلام علیکم اسٹوڈنٹ، میں محمد عدیل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلوچ اکیڈمی۔ اور یہ مضمون اردو کا ہے، کورس کوڈ ہے 363، ایف اے انٹرمیڈیٹ پروگرام ہے، خزاں 2021 کی مشق نمبر 1 ہے، مدرسہ الاقتصابات کی تشریح کریں، نیز مصنف کا نام لکھیں اور عبارت کی تشریح کریں۔ مدرسہ الاشعار کی تشریح کریں اور شاعر کا نام بھی لکھیں۔ یوم دفاع کے موقع پر منعقد ہونے والی تقریب کی روادات لکھیں۔ اور مختصر جواب دیں، حمد کے اصطلاحی معنی کیا ہیں؟
स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो से फ़ायदा हुआ तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।